एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इकदाम से मुतालिक 2 रोज़ा सरबराह कॉन्फ्रेंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काज़ाख्स्तान के दारुल-हुकूमत आस्ताना पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल। नायब वज़ीर आज़म नूर सुल्तान बायोफ ने खैर मकदम किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल सीका कॉन्फ्रेंस से कलीदी खिताब करेंगे। इलाकाई और आलमी उमूर पर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से आगाह करेंगे। आस्ताना में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और अज़रबैजान के सदर इल्हम अलीयॉफ के दरमियान मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और अहम उमूर पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद वसअत देने के अज़्म का यादा। तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सिक्योरिटी, ज़राअत और तवानाई के शोबों में ताउन को मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफाक। मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी। स्पेशल सेंट्रल जज लाहौर एजाज आवान ने फैसला सुना दिया। बरियत की दरखास्तें मंजूर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का अदालती फैसले पर इजहार तशक्कुर। झूठे मुकदमे से बरियत पर अल्लाह का जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। रियासती कुव्वत के इस्तेमाल के बावजूद अदालत, कानून और अवाम के सामने सुरखरू हुए हैं। वज़ीर आज़म का ट्वीट। झूठे सियासी केस बनाने वालों को शर्म से डूब मरना चाहिए। इमरान नियाजी ने सियासी मकासद के लिए मुखालफिन को इंतकाम का निशाना बनाया। सबसे बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट फॉरेन फंडेड फितना है। इस शख्स ने मुल्की सलामती और कौमी मफादात के साथ खेल खेला। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। अदालती फैसले से इमरानी दौर के इंतकामी एहतसाब का बयानिया दफन हो गया। झूठे मुकदमात पर इमरान नियाजी को जवाब देना होगा। बारहा अदालती इस्तफसार के बावजूद मनी लॉन्ड्रिंग के सबूत पेश नहीं किया जा सके। शहजाद अकबर के मन घड़त इल्जामात और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का पोल खुल गया है। मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारिक। वज़ीर दाखिला राना सदाउल्लाह की सदारत में स्टीयरिंग कमेटी का इजलास। खैबर पख्तूनख्वा बिलखुसूस सवात में दहशतगर्दी के वाक़यात का जायजा। अमन व अमान के लिए सूबाई हुकूमत से भरपूर ताउन पर इत्तफाक। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर सियासत की बजाय अमन अमा यकीनी बनाने पर जोर। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन ऑपरेशंस के अंडर सेक्रेटरी जनरल की मुलाकात। इलाकाई सलामती से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल। अंडर सेक्रेटरी जनरल की अमन मिशन पे भरपूर किरदार और इंसदाद दहशतगर्दी में पाकिस्तान की कामयाबियों की तारीफ। नेशनल फ्लड रिस्पांस कोऑर्डिनेशन सेंटर का इजलास। मुतासरा इलाकों में गंदम की काश्त और सब्सिडी पर बीज की फराहमी से मुतालिक इकदाम का जायजा। काश्तकारों में बीज की तकसीम के तरीकाकार को फौरी हतमी शक्ल दी जाए। वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल। आलमी बैंक ने सैलाब से होने वाले नुकसानात का इब्तदाई तखमीना $40 अरब लगाया है। 2 करोड़ मुतासरीन अब भी इमदाद के मुंतजिर हैं। सिंध के 11 अजला में पानी खड़ा है। मुतासरीन के लिए आर्जी खैमा बस्तियां बनाई गई हैं। 26 लाख से जायद मुतासरा खानदानों में 65 अरब रुपए तकसीम किए जा चुके हैं। विफाकी वजीर मौसमियाती तब्दीली शेरी रहमान। नोबेल इनाम याफ्ता मलाला यूसुफजई का दादू की तहसील जूही का दौरा। सैलाब मुतासिन से मुलाकात और इजहार यकजहती। इमदादी सरगर्मियों के बारे में आगाह किया गया। मलाला यूसुफजई का नुकसानात और तालीमी सरगर्मियां मुतासिर होने पर अफसोस का इजहार। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सदारत में सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास। लाहौर हाई कोर्ट के 11 एडिशनल जजेस को मुस्तकिल करने की सिफारिश। मकबूजा कश्मीर में हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ अहमद शाह की तदफीन के मौके पर कर्फ्यू का समा। वादी में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। तमाम दाखिली और खारजी रास्ते सील। शहरियों को नमाज जनाजा में शिरकत से रोक दिया गया। यूक्रेन पर रूस के ताज़ा हमलों में मजीद 7 अफराद हलाक। यूक्रेनी फौज की मुख्तलिफ इलाकों में पेशकदमी। कैदियों के तबादले के मुआहदे के तहत रूस ने 32 यूक्रेनी फौजियों को रिहा कर दिया।
ओपेक प्लस की जानिब से तेल की पैदावार में कमी के ऐलान के बाद कशीदगी में इजाफा। पैदावार में कमी से रूस को फायदा होगा, सदर जो बाइडन का रद्द-ए-अमल। ओपेक प्लस का फैसला इक्तसादी है। अमेरिका के साथ ताल्लुकात स्ट्रेटेजिक और खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम की बुनियाद पर हैं। सऊदी वजीर खारजा फरहान बिन फैसल। अस्सलामुअलैकुम, न्यूज़ टुडे से खुश आमदीद। रात 9 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूं शाहिद नसीम और मैं हूं नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। तफसीलात शामिल करते हुए आपको बताएंगे कि काज़ाकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना में सीका कॉन्फ्रेंस के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियोफ के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात और अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं का मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद वुसअत देने के अज़्म का इयादा। पाकिस्तान और आज़रबाईजान की क़यादत ने तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सिक्योरिटी, ज़राअत, राब्ते और तवानाई के शोबों में ताउन को मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म ने आज़री सदर को पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली तबाही और इमदादी सरगर्मियों के बारे में आगाह किया। सदर इल्हाम अलियोफ ने मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान के साथ मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मसला कश्मीर पर आज़रबाईजान के उसूली मौक़िफ़ को सराहा। उन्होंने साबिक नगोर्नो काराबाग पर पाकिस्तान की उसूली हिमायत का इयादा किया। वज़ीर आज़म ने तवानाई के शोबे में दो तरफ़ा ताउन में इजाफे पर जोर देते हुए कहा कि सस्ती तवानाई का हुसूल हमारी तरजीह है। उन्होंने वज़ीर ममलकत मुसद्दिक मलिक को तवानाई के शोबे में ताउन के फ़रोग़ के सिलसिले में फोकल पर्सन नामज़द किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान आला सतह वफूद के तबादलों से इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ में मदद मिलेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ काज़ाकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना में कल सीका कॉन्फ्रेंस से कलीदी खिताब करेंगे और इलाकाई और आलमी उमूर पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र वाज़े करेंगे। एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इक़दाम से मुतालिक 2 रोज़ा सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए आस्ताना पहुंचे तो पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। तफसील बता रहे हैं आगा मसूद खालिद। एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इक़दाम पर सीका के छठे सरबराह इजलास में शिरकत के लिए वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ आस्ताना पहुंचे तो काज़ाकिस्तान के नायब वजीर आजम ने नूर सुल्तान बायोफ हवाई अड्डे पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। काबीना के अरकान और आला हुकाम पर मुश्तमिल वफ्द भी वजीर आजम के हमरा है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ कल सीका के सरबराह इजलास से खिताब करेंगे। अपने खिताब में वजीर आजम मुश्तरका चैलेंजेस से निमटने के लिए मुल्कों के दरमियान बातचीत, अफहाम तफहीम और ताउन को फरोग देने की अहमियत को उजागर करेंगे। इस मौके पर वजीर आजम की कॉन्फ्रेंस में शरीक आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी होंगी। इन मुलाकातों में तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई के शोबों में ताउन के फरोग पर तबादला ख्याल होगा। एतमाद साजी और रवाबित के फरोग के लिए कायम सीका की तंजीम 27 रुकन मुल्कों पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान तंजीम के बानी अरकान में से है, जिसका मकसद बरआज़म एशिया के मुल्कों में अमन सलामती और समाजी और माशी तरक्की को फरोग देना है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की सीका सरबराह इजलास में शिरकत इस बात की अक्कास है कि पाकिस्तान एशियाई मुल्कों में इक्तसादी और मवासलाती राब्तों का फरोग चाहता है। आस्ताना रवानगी से कबल अपने ट्वीट में वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दुनिया को तवानाई और खुराक की बढ़ती हुई कीमतों के बायस कसाद बाजारी का सामना है। ऐसे वक्त में मुल्कों के दरमियान करीबी रवाबित और शराकत दारी नागुजीर है। उन्होंने कहा कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस आने वाली कुदरती आफात ने मरबूत कोशिशों की अहमियत को बढ़ा दिया है। वजीर आजम ने यकीन जाहिर किया कि सीका के प्लेटफॉर्म से बाहमी रवाबित के जरिए एशिया में इक्तसादी ताउन और सलामती को नई सिमत मिलेगी। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। लाहौर की स्पेशल कोर्ट सेंट्रल ने मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी कर दिया है। नवीद हयात से तफसील जानते हैं। लाहौर की स्पेशल कोर्ट सेंट्रल के जज एजाज हसन ऐवान ने मुख्तसर फैसला सुनाते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे से बरी कर दिया। अदालत ने बरीयत की दरखास्तों पर तवील समात की। समात के दौरान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के वकील एडवोकेट अमजद परवेज ने दलाइल देते हुए कहा कि FIA ने बदनीयती की बुनियाद पर 2 साल कबल मनी लॉन्ड्रिंग का झूठा और बेबुनियाद मुकदमा कायम किया और तफ्तीशी अफसरान तवील तहकीकात के बावजूद ठोस शवाहद पेश करने में नाकाम रहे। उन्होंने वाज़ेह किया कि FIA ने साबका हुकूमत की हिदायत के मुताबिक गवाहों पर असरअंदाज होने की कोशिश की। ताहम तफ्तीश के दौरान किसी गवाह ने मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस होने का बयान नहीं दिया। सबसे ज़्यादा एम्फेसिस हमारा इस बात पे था
کہ ہم جو بیانات کورٹ کے سامنے پڑھ رہے ہیں یا جو دستاویزات کورٹ کے سامنے پڑھی جا رہی ہیں، یہ بیانات اور دستاویزات وہ ہیں جو سابقہ دور حکومت کی تشکیل کردہ انویسٹیگیشن ٹیم نے مرتب کی تھی یا قلم بند کی تھی۔ رجیم چینج سے پہلے کا وہ سارا ریکارڈ ہے جس کی بنیاد پہ ہم نے عدالت کو اسسٹ کیا ہے کہ اس سارے ریکارڈ کو منوعاً درست تسلیم کر لیا جائے، تو بھی اس کیس میں نہ فرد جرم عائد ہو سکتی ہے نہ ٹرائل چل سکتا ہے۔ ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر فاروق باجوہ نے سماعت کے دوران بریت کی درخواستوں کی مخالفت کی، تاہم خصوصی عدالت کے جج اعجاز حسن ایوان نے تمام دلائل سننے کے بعد مختصر فیصلے میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو منی لانڈرنگ کے مقدمے سے بری کر دیا۔ تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ نوید حیات، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے عدالتی فیصلے پر اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ منی لانڈرنگ کے جھوٹے، بے بنیاد اور سیاسی انتقام پر مبنی مقدمے سے بریت کا دن دکھانے پر اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ بدترین چیرادستیوں، ریاستی قوت کے استعمال اور اداروں کو یرغمال بنانے کے باوجود ہم عدالت، قانون اور عوام کے سامنے سرخرو ہوئے ہیں۔ منی لانڈرنگ کیس میں باعزت بری ہونے پر حمزہ شہباز شریف نے کہا ہے کہ ہم ایک مرتبہ پھر سرخرو ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی بنیادوں پر قائم مقدمے میں مجھے اور محمد شہباز شریف کو پابند سلاسل رکھا گیا، لیکن ہم نے ان جھوٹے مقدمات کا ہمت سے مقابلہ کیا۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ عمران نیازی کی ایما پر بنائے گئے مقدمات قوم کا وقت، پیسہ اور اداروں کی ساکھ مجروح کی ہے۔ انہوں نے ملک کی عدالتوں سے پہلے برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی نے بھی شہباز شریف کو کلین چٹ دی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ منی لانڈرر تو عمران نیازی ہے جس نے ٹی بوائز کے نام پر پیسے منگوائے۔ عمران نیازی سرٹیفائیڈ فورن فنڈڈ ہے جسے اب قانون کا سامنا کرنا ہوگا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ محمد شہباز شریف اور حمزہ شہباز بدترین سیاسی انتقام کے باوجود سرخرو ہوئے ہیں۔ جھوٹے سیاسی کیسز بنانے والوں کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ روئیں، چیخیں یا پیٹیں، بریت کا فیصلہ آ چکا ہے۔ انہی الزامات پر برطانیہ کی این سی اے نے بھی 2 سال تحقیقات کے بعد محمد شہباز شریف کو بری کر دیا تھا۔ ایک بیان میں وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ سب سے بڑا سیکیورٹی تھریٹ فورن فنڈڈ فتنہ اور فراڈ ہے جس نے ملکی سلامتی اور قومی مفادات کے ساتھ کھیل کھیلا۔ اب خوشحالی صرف فورن فنڈڈ فتنے کے قانون کی گرفت میں آنے سے آئے گی۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ جب بطور وزیر اعظم ذمہ داری عمران نیازی کی تھی، لیکن اس وقت حکمرانی بشرا بی بی اور فرح گوگی کے پاس تھی۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ آدھی پاور کے ساتھ عمران خان نے ملکی مفاد کے ساتھ کھیل کھیلا۔ آدھی پاور کے ساتھ ملک کو لوٹنے کا یہ عالم ہے، پوری مل جاتی تو اللہ ہی حافظ تھا۔ انہوں نے کہا کہ غلط اور صحیح کی فکر نہ کرتے ہوئے عمران نیازی نے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے چالیں چلی اور اپنی پاور کو سیاسی مخالفین کے خلاف انتقام کے لیے استعمال کیا۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ آدھی پاور کے ساتھ عمران نیازی نے توشہ خانہ لوٹا، غیر قانونی فارن فنڈنگ لی اور کشمیر کا سودا کیا۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے معاون خصوصی عطا تارٹ کہتے ہیں کہ عدالتی فیصلے سے گزشتہ 4 سال سے مسلسل لگائے گئے الزام کا پول کھل گیا ہے۔ بارہا عدالتی استفسار کے باوجود منی لانڈرنگ کے ثبوت عدالت میں پیش نہیں کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ آج عمرانی دور کے انتقامی احتساب کا بیانیہ دفن ہو گیا۔ جھوٹے مقدمات پر عمران نیازی اور شہزاد اکبر کو جواب دینا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آج باعزت بری کیا ہے، اور جو بدترین کردار کشی میاں شہباز شریف صاحب کی، پورے شریف خاندان کی، اور اس کیس میں خصوصی طور پہ شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز صاحب کی جو کی گئی، اس کا جواب کون دے گا؟ شہزاد اکبر صاحب، آپ کہاں چھپے ہوئے ہیں اور آپ عوام کے سامنے کیوں نہیں آتے؟ ان اربوں روپے کے جو آپ نے الزامات لگائے تھے، آج اس میں ثبوت کہاں چلے گئے؟ اور اگر آپ کے پاس ثبوت پیش کرنے کو نہیں تھے تو پھر قوم کا وقت اور پیسہ کیوں کر ضائع کیا گیا؟ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ عمران خان کی غیر ملکی سازش کا بیانیہ بھی دم توڑ چکا ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی دور میں سیاسی مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی گئیں۔ ایک سوال پر وزیر ریلوے کا کہنا تھا کہ عمران خان بے بنیاد الزامات کے بجائے اپنے آڈیو کا ٹیسٹ کروائیں۔ خان صاحب نے اپنے گھٹیا اقتدار کے لیے پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی انٹرنیشنلی کوشش کی،
اور ایک سازش کا بیانیہ بنانے کی کوشش کی، وہ بھانڈا پھوٹ گیا. ان کی ریکارڈنگز بھی سامنے آ گئی ہیں جنہیں وہ ڈینائی نہیں کر سکتے. اب جائیں نا اس کو اپنے یہ جو ان کی آ رہی ہیں آڈیوز، ان کو اب ٹیسٹ کیوں نہیں کرواتے؟ اب بولتی کیوں بند ہو گئی ہے؟ اب جلسوں میں جانے کی بجائے اداروں میں جاؤ نا، لے کے ان کو دعوے نہ کرو، جاؤ، کیونکہ پتہ میں جھوٹا ہوں اور ریڈ ہینڈڈ پکڑا گیا ہوں. اور وہ اب تو جو ان کے مندوب ہیں صدر صاحب، انہوں نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ انہیں بھی یقین نہیں ہے کہ سازش ہوئی تھی. اتنا ہی کہہ سکتے ہیں، ظاہر ہے، کیونکہ ایک شخصی آمریت ہے پی ٹی آئی میں، عمران کی کوئی بولتا نہیں ہے اس کے آگے. تو سارا جھوٹ تھا، عمران کی ساری سیاست جھوٹ پہ قائم ہے. اب وہ آہستہ آہستہ ایکسپوز ہو رہا ہے. ملک میں امن و امان کے حوالے سے قائم اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا، جس میں خیبر پختونخوا بالخصوص سوات میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات کا جائزہ لیا گیا. شرکا نے انسداد دہشت گردی کے لیے مختلف تجاویز پر بھی غور کیا. ارکان اسمبلی خالد مقبول صدیقی، خالد حسین مکسی، محسن داوڑ، مشیر وزیراعظم امیر مقام، انجینئر شوکت اللہ خان، سابق سینیٹر محمد صالح شاہ بھی خصوصی دعوت پر اجلاس میں شریک ہوئے. تحریک انصاف کے علی محمد خان اور بیرسٹر محمد علی سیف نے دعوت کے باوجود اجلاس میں شرکت نہیں کی. اسٹیئرنگ کمیٹی نے خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے خاتمے میں بھرپور تعاون پر اتفاق کرتے ہوئے خیبر پختونخوا حکومت پر زور دیا کہ سیاست کی بجائے امن عامہ یقینی بنانے پر توجہ دی جائے اور اس سلسلے میں وفاق سے تعاون کرے. اراکین نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں انتہا پسندی بڑھ رہی ہے، جبکہ صوبائی حکومت وفاق کے خلاف دھرنوں کی منصوبہ بندی میں مصروف ہے. نیشنل فلڈ رسپانس کوارڈینیشن سینٹر کے اجلاس میں سیلاب متاثرہ علاقوں میں ربی کی فصل، خاص طور پر گندم کی کاشت اور سبسڈی پر بیج کی فراہمی سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا گیا. فورم کو ڈیش بورڈ پر اب تک ہونے والی پیش رفت کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا. وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے اجلاس کی صدارت کی. انہوں نے کہا کہ سردیوں کی آمد کے پیش نظر متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں تیز کی جائیں اور کاشتکاروں کو بیج کی خریداری کے لیے سبسڈی کی فراہمی اور ضلعی سطح پر تقسیم کے طریقہ کار کو فوری حتمی شکل دی جائے. انہوں نے کہا کہ متعلقہ علاقوں کی ضرورت اور بیج کے اقسام کا پہلے سے تعین کر لیا جائے. اس موقع پر کمشنر فوڈ سیکیورٹی نے بتایا کہ ملک بھر میں سیلاب سے 40 لاکھ ایکڑ قابل کاشت رقبہ سیلاب سے متاثر ہوا ہے. متاثرہ علاقوں کے لیے 30 لاکھ بیج کے تھیلے درکار ہیں. متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں اور قومی ادارے بحالی کے اقدامات جاری رکھے ہوئے ہیں. متاثرین میں امدادی رقوم کا سلسلہ جاری ہے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 26 لاکھ سے زیادہ متاثرہ خاندانوں میں 65 ارب روپے سے زائد تقسیم کیے جا چکے ہیں. وزیر موسمیاتی تبدیلی شری رحمان کہتی ہیں کہ عالمی بینک نے سیلاب سے ہونے والے نقصانات کا ابتدائی تخمینہ $40 ارب لگایا ہے. سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے جنیوا میں فلیش اپیل کی گئی ہے. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ عمران خان ملک کو فسطائیت کی جانب دھکیل رہے ہیں. تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں گے وقار حیدر. سندھ اور بلوچستان سیلاب میں سب سے زیادہ متاثر ہوئے. 11 اضلاع میں ابھی تک سیلابی پانی کھڑا ہے. متاثر علاقوں کے افراد کو وبائی امراض کا سامنا ہے. یہ کہنا تھا وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شری رحمان کا. انہوں نے کہا کہ سیلاب سے شدید متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے بڑے پیمانے پر وسائل درکار ہیں. سندھ اور بلوچستان اور متاثر علاقوں میں ابھی بھی صورتحال بڑی سنگین ہے. پانی بہت جگہوں میں کھڑا ہے. وہ علاقے جو سی لیول سے نیچے ہیں ادھر پانی ڈرین کرنا ایک بہت مشکل اور ہمارے لیے پہلی دفعہ کا عمل ہے. پوری سینچری پوری دنیا نے ایسا کلائمیٹ ایونٹ نہیں دیکھا. ورلڈ بینک نے تخمینہ لگایا ہے $40 ارب کا کہ یہ لاس اینڈ ڈیمیج ہوا ہے پاکستان کو. مڈ جون تک 17 لوگ لقمہ اجر بنے ہیں. 12,867 انجریز ہوئی ہیں. وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ سیلابی تباہی پر ہاتھ بٹانے کے بجائے پی ٹی آئی انتہا پسندانہ سیاست کر رہی ہے. وہ اس وقت عوام کو گمراہ کر رہے ہیں اور جان بوجھ کے ان کو فیشزم کی طرف لے جا رہے ہیں. ان کا بیانیہ، ان کا طور حکمرانی ایسا تھا، ان کی بیہیویئر ابھی بھی اسی طرح ہیں. یعنی کہ آپ عوام کو ٹوٹلی نفرت کی سیاست پہ لے آئے. وفاقی وزیر شری رحمان نے بتایا کہ عمران خان کی پیدا کردہ آئسولیشن کو وزیر خارجہ ختم کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. یہ بھی کہا کہ عمران خان نے جو امداد ٹیلی تھون کے ذریعے اکٹھا کی تھی اس کا ہمیں عمران خان ہی بتا سکتے ہیں. وقار حیدر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. پاکستان میں اقوام متحدہ کے ریجنل کوارڈینیٹر
جولین ہارنس نے اسلام آباد میں میڈیا کو بریفنگ کے دوران بتایا کہ پاکستان کے سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے مختلف ممالک اور اداروں کی جانب سے $90 ملین فراہمی کے معاہدے ہو چکے ہیں۔ عالمی ادارہ خوراک کے نمائندے نے بتایا کہ متاثرہ علاقوں میں کسانوں کو مفت بیج فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ مریم ملک کی رپورٹ دیکھیے۔ اقوام متحدہ ریزیڈنٹ کوارڈینیٹر جولین ہارنیس کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سیلاب سے بڑے پیمانے پر تباہی آئی۔ گزشتہ ہفتے پاکستان کے لیے امداد کی اپیل میں اضافہ کیا، جس کے تحت امداد $180 ملین سے بڑھا کر $816 ملین کی، جبکہ $90 ملین فراہمی کے معاہدے بھی ہو چکے ہیں۔ Worldwide head of WHO is personally following the health situation in Pakistan. Stagnant water, the flood water, the malaria, and the nutrition is truly frightening. Food security. Are we going to be able to, how will rural communities be able to survive? ورلڈ فوڈ آرگنائزیشن کے نمائندے نے بتایا کہ پاکستان میں زیر کاشت اراضی سیلاب کی نظر ہو جانے سے اب آنے والے دنوں میں غذائی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے۔ چھوٹے کسانوں کے لیے مشکلات بڑھ گئی ہیں، جن کے لیے FAO امریکہ سے 55,000 ٹن گندم کے بیج منگوا رہا ہے۔ FAO provided assistance packages. We included every bag of seeds with 2 bags of the fertilizers so that the farmers can cultivate their land effectively to produce food for themselves but also for the rest of the country. بلوچستان کے علاقے ہیں جہاں سے پانی ریسیڈ کر چکا ہے لیکن گھر ڈیمیجڈ ہیں، اور جو سردیوں کا موسم ہے وہ بہت تیزی سے اپروچ کر رہا ہے، تو یہ بھی ایک فکر ہے کہ جو ونٹر سے ریلیٹڈ نیڈس ہیں ان پاپولیشن کی وہ پوری کی جا سکے۔ میڈیا کو بتایا گیا کہ ورلڈ فوڈ پروگرام پاکستان میں جانوروں کے لیے چارہ اور ویکسین بھی فراہم کرے گا۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، سندھ میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امداد اور بحالی کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے متاثرین کی حوصلہ افزائی اور مدد کے لیے ضلع دادو کا دورہ کیا۔ تفصیل ذیشان احمد خان سے جانیے۔ نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے صوبہ سندھ کے سیلاب سے شدید متاثرہ ضلع دادو کی مختلف تحصیلوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے جوہی کے علاقے میں قائم خیمہ بستی کا دورہ کیا اور وہاں مقیم متاثرین سیلاب سے ملی اور ان کے مسائل سنے۔ اس موقع پر ملالہ یوسفزئی کو انتظامیہ کی جانب سے سیلاب کی تباہ کاریوں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ انہیں بتایا گیا کہ بارش اور سیلابی ریلے سے صوبہ سندھ کے 30 میں سے 24 اضلاع تباہ ہو گئے ہیں۔ لوگوں کے گھر بار، مال مویشی سب کچھ ختم ہو چکا ہے اور وہ خیمہ بستیوں میں رہنے پر مجبور ہیں۔ متاثرہ علاقوں سے 50% پانی کا نکاس ہو چکا ہے، تاہم متعدد علاقے اب بھی پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، جہاں سے پانی نکالنے میں 1 مہینے سے زیادہ کا عرصہ لگ سکتا ہے۔ ملالہ یوسفزئی نے خیمہ بستی میں قائم ٹینٹ اسکول کا بھی دورہ کیا اور اس قدرتی آفات کے تناظر میں طالب علموں سے تعلیمی نقصان کے حوالے سے اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ اس موقع پر سندھ کے وزیر تعلیم سید سردار علی شاہ نے نوبل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کو بتایا کہ صوبے میں 12,000 اسکول سیلاب سے شدید متاثر ہوئے ہیں اور سندھ حکومت کی جانب سے مختلف خیمہ بستیوں میں ٹینٹ اسکول قائم کیے گئے ہیں، جہاں بچوں کا کافی حد تک تعلیمی سلسلہ جاری ہے۔ ملالہ یوسفزئی نے کیمپ میں خواتین سے بیٹھ کر ان کے مسائل سنے۔ انہوں نے خواتین سے کہا کہ آپ بہادر خواتین ہیں جو اس مشکل وقت کا ہمت سے مقابلہ کر رہی ہیں۔ انہوں نے خواتین کو حوصلہ دیا کہ مشکل وقت جلد گزر جائے گا۔ خیمہ بستی میں متاثرین سیلاب نے ملالہ یوسفزئی کی آمد پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ملالہ یوسفزئی کے آنے سے ان کی ہمت بڑھی ہے۔ ملالہ یوسفزئی کے سندھ کے دورے پر وزیر صحت ڈاکٹر عذرا فضل پیچو ہو، وزیر تعلیم سید سردار شاہ اور زندگی ٹرسٹ کے شہزاد روئے بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ملالہ یوسفزئی نے MNV بند پر سیلابی پانی کا بھی معائنہ کیا۔ وہ بند پر رہنے والے خاندانوں سے ملی۔ ملالہ یوسفزئی نے کراچی میں سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کی۔ ملاقات میں سیلاب متاثرہ بچوں کے تعلیمی معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے ملالہ یوسفزئی کو بتایا کہ صوبے کے 20 لاکھ بچوں کے تعلیم کا نقصان ہوا ہے۔ اس سے پہلے کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت دریائے سندھ کے دونوں اطراف سے سیلابی پانی کے نکاس کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ جہاں پانی کے نکاس کا نیٹ ورک نہیں ہے وہاں سے پمپنگ کے ذریعے پانی نکالا جا رہا ہے۔ صوبہ سندھ میں سیلاب متاثرین کی امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت، پاک فوج اور دیگر فلاحی اداروں کی جانب سے راشن بیگز اور ضروری اشیاء تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے پاکستان اور ہنگری کے تجارتی اور اقتصادی تعلقات کو مزید وسعت دینے اور سرمایہ کاری میں اضافے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اسلام آباد میں ہنگری کے لیے نامزد سفیر آصف حسین میمن سے گفتگو کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان $5 کروڑ کے موجودہ تجارتی حجم کو بڑھانے کے لیے دستیاب مواقع سے استفادہ کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ زراعت، انفارمیشن ٹیکنالوجی، فلڈ واٹر مینجمنٹ اور دوسرے شعبوں میں ترقی کے لیے مشترکہ منصوبوں کے تحت روابط میں اضافہ ضروری ہے۔ ہنگری کی جانب سے پاکستانی طلبہ کو دیے گئے وظائف کا ذکر کرتے ہوئے ڈاکٹر عارف الوی نے امید ظاہر کی کہ ان وظائف کو 200 سے بڑھا کر 400 کر دیا جائے گا۔
सदर ममलिकत ने GSP प्लस स्टेटस के लिए हंगरी की हिमायत को सराहा। उन्होंने नामजद सफीर पर जोर दिया कि पाकिस्तान के हकीकी तशख्खुस और दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियों को उजागर किया जाए और दो तरफा ताल्लुकात के फरोग के लिए तमाम तवानाइयां बरूए कार लाई जाएं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन ऑपरेशंस शोबे के अंडर सेक्रेटरी जॉन पियर ने रावलपिंडी में मुलाकात की और खित्ते की मजमूई सलामती से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि बहरानों के दौरान हमेशा आला अक़दार के फ़रोग और बर वक्त रद्द अमल के जरिए अक़वाम मुत्तहिदा के अंडर सेक्रेटरी जनरल के ऑफिस का किरदार काबिल सताइश है। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन और इंसदादी दहशतगर्दी के दौरान पाकिस्तान की कामयाबियों को सराहा। उन्होंने हालिया सैलाब से नुकसानात पर गहरे दुख और मुतासरा खानदानों के साथ हमदर्दी का इजहार किया। वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर खान ने कौमी असम्बली को बताया कि हुकूमत ने बिजली बनाने के लिए मकामी वसाइल बरूए कार लाने का फैसला किया है। अब दरामदी ईंधन से बिजली नहीं बनेगी। स्पीकर राजा परवेज अशरफ की सदारत में होने वाले कौमी असम्बली के इजलास में तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में वजीर बिजली ने कहा कि हुकूमत की जानिब से बिजली की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में आवाम को अगस्त और सितंबर में 66 अरब रुपए का रिलीफ फराहम किया गया है। खुर्रम दस्तगीर ने ऐवान को बताया कि थरकोल मंसूबा तवानाई के शोबे में गेम चेंजर साबित होगा। मंसूबे से दिसंबर तक 1320 मेगावाट बिजली पैदा होगी। जहां जहां भी महंगे ईंधन से बिजली बन रही है उसका कम से कम इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा यह है जनाब स्पीकर कि हमने बैनुल-अक़वामी मंडियों में तेल की कीमत में कुछ कमी हुई है, पाकिस्तान में डॉलर की कीमत में भी कुछ कमी हुई। जो बहुत सारा ईंधन का असर था उसको हमें शिफ्ट किया जो बिजली की यूनिट प्राइस है, जिसके नतीजे में इस ऐवान को ये मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि इस महीने वो फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो अगस्त के बिल में 9 रुपए 89 पैसे की थी वो जनाब स्पीकर अब सिर्फ 22 पैसे रह गई है। वक्फा सवालात के दौरान पार्लिमानी सेक्रेटरी रेलवे किरण इमरान डार ने ऐवान को बताया कि ML1 रेलवे मंसूबे पर काम के आगाज के लिए चीन के साथ बातचीत जारी है। उन्होंने बताया कि रेलवे में खाली आसामियों पर भर्तियों का अमल भी जल्द शुरू होगा। इजलास को बताया गया कि मुल्क में गंदम की कोई कमी नहीं, पास्को के पास गंदम का वाफिर जखीरा मौजूद है। रुकने असम्बली गौस बख्श महर की जानिब से कोरम पूरा न होने की निशानदेही की गई, जिसके बाद ऐवान का इजलास जुमेरात दिन 11 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर कहते हैं कि पाकिस्तान तमाम पड़ोसी रियासतों के साथ सिफारती और तिजारती ताल्लुकात को मजीद गहरा करने के लिए पुरज़्म है। रिपोर्ट कर रही हैं राना इफ्तिखार अहमद। इस्लामाबाद में पाकिस्तान सिंगल विंडो की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते के मुल्कों के साथ तिजारत को फ़रोग देने के लिए क़वाइद ज़वाबित को बेहतर बनाने और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को बढ़ा रहा है। उन्होंने कहा कि वस्त एशियाई रियासतें कराची और ग्वादर की बंदरगाहें इस्तेमाल करें, उन्हें हर किस्म की सहूलतें फराहम करेंगे। New regulations will be coming in and every country while adopting the same model perhaps may have its own nuances. Again, working through this kind of a system which gives you the similarities and the differences would be helpful. We have got transit trade agreements with Afghanistan, with Uzbekistan, are in the process of almost finalizing the same with Kazakhstan and Kyrgyzstan. चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पाकिस्तान सिंगल विंडो आफ्ताब हैदर और दूसरे मुकर्रीन ने कहा कि तरक्याती शराकतदारों के साथ मिलकर सिंगल विंडो का फेज 1 मुकम्मल कर लिया गया है। पाकिस्तान सिंगल विंडो के इक़दामात से मुल्क में तजारती सरगर्मियों में इजाफे के साथ खित्ते के मुल्कों के साथ तजारत को भी फ़रोग मिलेगा। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, कुछ बात करेंगे भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर की, जहां आबादी का तनासुब तब्दील करने और इलाके में हिंदुत्व एजेंडा मुसल्लत करने के हवाले से डोसिये जारी किया गया है। डोसिये में जाली मुकाबले के दौरान भारतीय फौज के हाथों मोहम्मद अली हसन की शहादत का जिक्र भी है। तफसील बता रहे हैं समीउल्लाह।
اسلام آباد میں کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ اور لیگل فورم فار کشمیر کے زیر اہتمام تقریب میں وزیر اعظم کے مشیر امور کشمیر اور گلگت بلتستان قمر زمان کائرہ نے کہا وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے ہر عالمی فورم پر کشمیر کا مسئلہ اٹھایا. انہوں نے کہا کہ ہم کشمیر کے مسئلے کو انسانیت کی بنیاد پر دیکھتے ہیں. مسئلہ کشمیر کسی جماعت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کے ہر شہری کا مسئلہ ہے. بی بی شہید نے انہوں نے بھی ہر فورم پہ کشمیر کا مقدمہ لڑا. محقق نے، کسی سیاسی کارکن نے، کسی بندے نے، کسی میڈیا والے نے اگر کہیں بات کرنی ہے، کسی کو معاملہ سمجھانا ہے تو یہ کتاب، یہ کاغذ بھی ساتھ موجود ہیں. تو میں اس کاغذ کے اوپر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تقریب میں حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ کے کنوینئر محمود احمد ساغر اور لیگل فورم فار کشمیر کے سربراہ ایڈوکیٹ ناصر قادری نے کہا کہ مودی حکومت نے مقبوضہ علاقے میں ہندو وزیر اعلیٰ لانے کے لیے بڑے پیمانے پر غیر قانونی اقدامات کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے. ہماری قیادت کے ایک سینئر ترین لیڈر کو تہاڑ جیل میں شہید کر دیا گیا. غلام احمد بٹ صاحب کو یو پی میں شہید کیا گیا. اسی طرح سے ہمارے ہزاروں اس وقت جو نوجوان ہیں جو ہندوستان کے جیلوں میں ہیں. کشمیری اپنا کردار ادا کر رہا ہے شہادت کے ذریعے. تقریب میں آئے دیگر مقررین نے کہا کہ بھارت ظالمانہ ہتھ کنڈوں سے کشمیریوں کا عزم کمزور نہیں کر سکتا. سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. ناظرین، مقبوضہ کشمیر میں فسطائی بھارتی حکومت نے سری نگر میں لوگوں کو شہید حریت رہنما الطاف احمد شاہ کی نماز جنازہ میں شرکت سے روک دیا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض بھارتی انتظامیہ نے الطاف احمد شاہ کی میت سری نگر میں ان کی رہائش گاہ پر پہنچنے سے قبل علاقے میں انٹرنیٹ سروس معطل کر دی اور تمام داخلی اور خارجی راستوں کو سیل کر دیا. سری نگر میں بشپورہ اور ملحقہ علاقوں کو بھی بند کر دیا گیا. نماز جنازہ میں صرف شہید رہنما کے رشتہ داروں کو شرکت کی اجازت دی گئی. جس قبرستان میں شہید کو سپرد خاک کیا گیا وہاں بھی بھارتی فورسز کے اہلکاروں کی باہری نفری تعینات کی گئی. کل جماعتی حریت کانفرنس کے نائب چیئرمین شبیر احمد شاہ نے نئی دلی کی تہاڑ جیل سے اپنے پیغام میں کہا کہ حراست میں الطاف احمد شاہ کی المناک موت کشمیریوں کی جائز سیاسی قیادت کو منظر سے ہٹانے کے لیے بھارتی نسل پرست حکومت کی وحشیانہ ہتھ کنڈوں کا منہ بولتا ثبوت ہے. حریت رہنماؤں ہلال احمد وار، خادم حسین، سید سبت شبیر قمی اور محمد عاقب نے اپنے بیانات میں کہا کہ کشمیری رہنماؤں کو جھوٹے الزامات کے تحت نظر بند کرنا اور انہیں موت کے منہ میں دھکیلنے کے لیے جیلوں میں بند کرنا مودی حکومت کے مذموم منصوبے کا حصہ ہے. دوسری جانب شہید الطاف احمد شاہ کی آج اسلام آباد، مظفر آباد اور آزاد جموں کشمیر کے دیگر علاقوں میں غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی. نماز جنازہ میں حریت رہنماؤں سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. نیب قوانین میں ترامیم کے خلاف درخواست کی سماعت کرتے ہوئے سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس امرتا بندیال نے ریمارکس دیے کہ کئی بیوروکریٹس نیب ریفرنسز میں بری ہوئے لیکن انہیں جیل کاٹنا پڑی. نیب قانون میں ترامیم کا مقامی اور بین الاقوامی قوانین کی روشنی میں جائزہ لینا ضروری ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ 1999 میں لایا گیا نیب کا قانون اگر آج لایا جاتا تو کیا اس سے انسانی بنیادی حقوق کی خلاف ورزیاں نہ ہوتی. قانون سازوں کو قانون بنانے اور اس میں ترمیم کرنے کا اختیار دیا گیا ہے. کیس کی آئندہ سماعت منگل کو ہوگی. سپریم جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے 11 ایڈیشنل ججز کو مستقل کرنے کی سفارش کی ہے. چیف جسٹس امرتا بندیال کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں جن ایڈیشنل ججز کی مستقلی کی سفارش کی گئی ان میں جسٹس شکیل احمد، جسٹس صفدر سلیم شاہد، جسٹس احمد ندیم ارشد، جسٹس محمد طارق ندیم، جسٹس محمد امجد رفیق، جسٹس عابد حسین چٹھا، جسٹس انوار حسین، جسٹس علی ضیاء باجوہ، جسٹس سلطان تنویر احمد، جسٹس محمد رضا قریشی اور جسٹس راحیل کامران شامل ہیں. تخت بائی مردان میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ عمران خان کی حکومت کو آئینی طریقے سے ہٹایا گیا. الیکشن کمیشن کے فیصلے میں ثابت ہو گیا کہ یہ شخص بیرونی پیسے سے مخصوص ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اقتدار کی ہوس نے عمران خان کو اندھا کر دیا ہے. اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے اس شخص نے جھوٹی سازش کا بیانیہ گھڑا. حقیقت یہ ہے کہ پی ٹی ایم نے جمہوری طریقے سے عمران کو اقتدار سے بے دخل کیا. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم نے عمران خان کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن کر دی ہے. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے خیبر پختونخوا کو دیوالیہ کر دیا ہے. صوبائی حکومت کے پاس ملازمین کی تنخواہوں کے پیسے نہیں ہیں. عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی صدر احمد ولی خان اور دیگر مقررین نے کہا کہ ملک کی تمام سیاسی جماعتیں جمہوریت کے استحکام اور ملک کی بقا کی خاطر اکٹھی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو ضمنی الیکشن میں تاریخی شکست دیں گے. سیلاب متاثرین کی امداد اور بحالی کے لیے 2 ممالک بھرپور تعاون کر رہے ہیں.
तुर्किया एयर और ट्रेन ब्रिज के साथ अब शिप के जरिए भी मुतासिन के लिए इमदादी सामान भेज रहा है। कोयटा से मीर सलाम जोगिजई की रिपोर्ट देखिए। तुर्किया डिजास्टर मैनेजमेंट एंड इमरजेंसी अथॉरिटी के वाइस चेयरमैन उंडर बुजकुर्ट ने पीडीएमए हेडक्वार्टर और रेलवे वेयरहाउस कोयटा का तफसीली दौरा किया। इस मौके पर डायरेक्टर जनरल पीडीएमए बलूचिस्तान नसीर खान नासिर ने तफसीली ब्रीफिंग दी। वाइस चेयरमैन तुर्किया डिजास्टर मैनेजमेंट एंड इमरजेंसी अथॉरिटी ने रेलवे वेयरहाउस कोयटा में दोस्त मुल्क तुर्किया की जानिब से ट्रेन के जरिए भेजे जाने वाले इमदादी सामान को मुतासरा इलाकों में ले जाने के तरीक़ेकार को भी देखा और इस पर इत्मीनान का इज़हार किया। Turkey will always stand by Pakistan. We sent 15 airplane and second bridge is Goodness train. Until now we have sent 13 Goodness train. All these train are carrying humanitarian aid equipment, food packages, clinic items, blanket, floor, medical equipment and etc. बलूचिस्तान के सैलाब और बारिशों से मुतासरा इलाकों में दोस्त मुल्क तुर्किया के अलावा दीगर ममालिक एनडीएमए और माविन इदारों का किरदार काबिल तहसीन है। मीर सलाम जोगेज़ई, पीटीवी न्यूज़, कोयटा। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने हमेशा मुश्किल की हर घड़ी में अहले वतन की खिदमत का फरीजा सरअंजाम दिया है। बरतानवी मुसलमानों ने सैलाब ज़दगान के लिए दिल खोल कर अतियात दिए हैं। सुहेल जमाली की रिपोर्ट देखते हैं। सिंध और बलूचिस्तान में सैलाब की तबाहकारियों से लाखों अफराद आर्जी खैमा बस्तियों में मुकीम हैं। सैलाब मुतासरीन के सर से सिर्फ छत ही नहीं, घर और घर का सामान भी पानी की नज़र हो गया। इन खैमों में ज़िंदगी की सहूलतें ना होने के बराबर हैं। फलाही इदारों के मुंतज़मीन और नमाजियों की जानिब से सैलाब ज़दगान को रिलीफ पहुँचाने का ऑपरेशन जारी है। सिंध के ज़िला दादू और बलूचिस्तान में बेला के मकाम पर सैकड़ों मुतासिरा घरानों को सर छुपाने के लिए खैमे फराहम किए गए। साथ ही इनमें पका पकाया खाना और 2 माह का राशन भी तकसीम किया गया। शुक्रिया इनका, हम लोगों को टेंट भी दिया और राशन वगैरह दिया और खाना भी खिलाया। खैमा बस्ती के इन मकीनों ने बैरून मुल्क पाकिस्तानियों और फलाही इदारों के लिए तशक्कुर के जज्बात का इजहार किया। हमारे को टेंट दिया है, अभी कुछ राशन दिया है। मेहरबानी, इन्होंने तंबू दिया, हमारे को राशन दिया है, इनका शुक्रगुजार हूँ, इनको अल्लाह मेहरबानी करे। सैलाब ज़दगान ज़िंदगी के मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। इनकी घरों को बाइज़्ज़त वापसी तक फलाही इदारों और मुखय्यर हजरात को अपना भरपूर किरदार अदा करना होगा। सुहेल जमाली, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, ज़िला लसबेला। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान कहते हैं कि सैलाब मुतासरीन की इमदाद हमारी तरजीह है। आखिरी मुतासरा शख्स की बहाली तक चैन से नहीं बैठेंगे। वो सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम वर्ल्ड लीग डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ईसा के हमरा लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे, जिसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे ताहिर कलासरा। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा कि सैलाब मुतासरीन ही नहीं, पूरे मुआशरे और हुकूमत के लिए भी कड़ा इम्तिहान है और अवाम के तावन से इस इम्तिहान में भी सुरखरू होंगे। उन्होंने कहा कि मुल्क में सैलाब तबाही मचा रहा था और एक बेहिस सियासी रहनुमा जल्द से जुलूस कर रहा था। हमें शुरू से ही हमारा बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है और ये कि सैलाब जब अपने ज़ोरों पे था, जब पानी जो है वो अपने ज़ोर से बस्तियां उजाड़ता जा रहा था और लोग बेघर हो रहे थे, तो उस वक्त भी एक तरफ से सियासत की बात की जा रही थी और जलसों में बेतहाशा लोगों को सियासी मकासद के लिए उभारने की कोशिश की जा रही थी। वो सिलसिला अभी तक जारी है। बहरहाल हमारा फोकस पहले भी सैलाब था, अभी भी रहेगा और इंशाअल्लाह उसके लिए कोशिश करते रहेंगे। गवर्नर पंजाब ने कहा कि मुल्क में सैलाब का पानी उतर रहा है। मुतासरा इलाकों में सर्वे का काम जारी है। रवां साल हज का खुतबा देने वाले मुस्लिम वर्ल्ड लीग के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल करीम ईसा ने कहा कि इस्लाम इंसानियत की खिदमत का दर्स देता है। उन्होंने मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद और मुतासरीन की बहाली के लिए खसूसी दुआ भी कराई। इस मौका पर सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान के ट्रक रवाना किए गए। ताहिर कलासरा, पीटीवी न्यूज़, लाहौर। मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी की जानिब से सैलाब मुतासिरीन के लिए इमदादी सामान रवाना करने का सिलसिला जारी है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी ने मुतासरा इलाकों में इमदादी सामान के 10 ट्रक रवाना किए। तफसील बता रहे हैं शाहरुख शफी। रावलपिंडी में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए रहनुमा मुस्लिम लीग नून हनीफ अब्बासी ने कहा कि एक इंतशारी शख्स के बाइस कौम इंतशार का रास्ता ना अपनाए। उन्होंने कहा कि मुल्क के साथ दुश्मन जो 75 साल में ना कर सका, वो एक शख्स 3 साल में कर गया। जो 4 साल यहाँ पे हुकूमत में रहा है, वो आज इस पाकिस्तान की सालमियत के दर पे है।
وہ چھوٹے چھوٹے بچوں میں زہر گول رہے ہیں ان کے ذہنوں کے اندر. خدا نہ خواستہ اگر اس انسٹیٹیوشن کو نقصان پہنچا وہ پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچے گا. تو انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان تا قیامت زندہ اور تابندہ رہے گا. سیلاب متاثرین کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیلاب متاثرین کو 1 بلینکٹ موومنٹ کے تحت سامان پہنچنا شروع ہو گیا ہے. تقریباً 10,000 کے قریب رضائیاں اور کمبل سیٹ روانہ کیے گئے ہیں. وزیراعظم نے سندھ کے جن علاقوں کا کہا ہے وہاں خصوصی طور پر سامان بھجوائیں گے. انہوں نے کہا اس آفت سے نمٹنے کے لیے پوری قوم کو آگے آنا چاہیے. شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے گرفتاری سے بچنے کے لیے ایک بار پھر عدالت سے رجوع کر لیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے FIA کی جانب سے درج ممنوعہ فنڈنگ مقدمے میں 5,000 روپے مچلکوں کے عوض منگل تک عمران خان کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی. چیف جسٹس عطر من اللہ کے طلب کرنے پر عمران خان عدالت کے روبرو پیش ہوئے. عدالت نے 3 اعتراضات کے ساتھ درخواست پر سماعت کی. کیس کی سماعت کے تحریری حکم نامے میں لکھا ہے کہ عمران خان قانون کے مطابق اسپیشل جج سینٹرل سے رجوع کر سکتے ہیں. پٹیشن کو 18 اکتوبر کے لیے دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کیا جائے. مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما طلال چودھری نے کہا ہے کہ تحریک انصاف نے فورن فنڈنگ کیس میں 19 بار سٹے لیا. اگر چوری نہیں کی تو فیصلے سے بھاگ کیوں رہے ہیں؟ فیصل آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان کو فورن فنڈنگ، توشہ خانہ، گوگی اور پنکی کی کرپشن کا حساب دینا ہوگا. عمران خان نے نہ کسی کی بیٹی دیکھی، نہ ماں دیکھی، نہ کوئی بیمار دیکھا. ہر ایک کو جبر سے، نیب، دہشت گردی سے لے کر، منشیات لے کر، اعتصاب اور غداری کے ہر الزام لگا کر جبر سے اپنی حکومت اور مسلط ہونے کی کوشش کی. اور اس کے بعد صرف یہاں ختم نہیں ہوا. اس کم ظرف آدمی کا یہ حال تھا کہ اس نے جیلوں میں، بیرکوں میں اور وہ موت کی چکیوں میں جہاں اس کے مخالف تھے وہاں بھی کیمرے لگوائے. مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ محمد شہباز شریف اور حمزہ شہباز کا عدالت سے سرخرو ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ جیت ہمیشہ سچ کی ہی ہوتی ہے. ایک بیان میں ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کے لیے آج یوم شرمندگی ہے. شہزاد اکبر المعروف ٹی سرکار کو بھی شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ عدالت سے باعزت بری ہو رہی ہے اور عمران خان کا انتقامی احتساب کا بیانیہ دفن ہو رہا ہے. محمد نواز شریف بھی جلد عدالت سے سرخرو ہوں گے. وزیراعظم محمد شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے منی لانڈرنگ کے مقدمے سے بری ہونے پر مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے خوشی کا اظہار کیا. لیگی کارکنوں نے فیصلے کو انصاف اور حق کی فتح قرار دیا. یہ سیاسی کیس تھے بنے ہوئے، ان کے اوپر سارے انہوں نے بنائے تھے اور یہ بریت ہو گئی ہے اور بہت خوشی کی بات ہے. اور ہماری خواہش ہے کہ یہ دوبارہ وزیر اعلیٰ بنے اور پنجاب کے لوگوں کی خدمت کریں. یہ سیاسی کیس سے اس میں بڑی ہو گئی ہے، بہت اچھا ہو گیا ہے حکومت کے لیے، وہ ہم سب کے لیے. یہ لوگ کے لیے اللہ کی مہربانی سے انہوں نے پہلے بھی کام کیا، اب بھی یہ ہمیں امید ہے کہ یہ بہتر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. FIA نے جو ہے جو سیاسی کیس تھا اس میں بری کر دیا، یہ بہت اچھی بات ہے. صوبائی وزیر سندھ سعید غنی نے کراچی میں نیوز کانفرنس کے دوران کہا ہے کہ عمران خان نے سائفر معاملے پر ملک دشمنی کی ہے. عمران خان کا بیرونی سازش کا بیانیہ اب کھل کر سامنے آ چکا ہے. عمران خان نے ملکی اداروں اور آئین کا مذاق بنایا ہوا ہے. IMF سے معاہدہ کر کے خود ہی اس کی خلاف ورزی کی. عمران خان نے جو کچھ یہ کیا سائفر پہ وہ سوائے ملک دشمنی کے کچھ نہیں تھا. کسی چیز کو گڑھ کر، بے بنیاد کسی چیز کو ایشو بنا کر اور اپنے سیاسی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی ڈوبتی ہوئی نیا کو بچانے کے لیے آپ پورے ملک کے مفادات کو داؤ پہ لگا دیں، یہ کسی بھی طرح سے حب الوطنی نہیں ہے. سندھ کے گورنر کامران خان ٹسوری اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے درمیان کراچی میں ملاقات ہوئی، جس میں امن و امان کی مجموعی صورتحال، سیلاب متاثرین کی جلد بحالی کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات کے دوران وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے مابین قریبی رابطے رکھنے، صوبے میں وفاقی حکومت کے ترقیاتی منصوبوں، ضمنی اور بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بات چیت ہوئی. دونوں رہنماؤں نے صوبے کی تعمیر و ترقی کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے پاکستان سائنس فاؤنڈیشن میں راجہ رضی الحسنین کی تقرری کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے کیس FIA کو بھجوا دیا ہے. اسلام آباد میں ہونے والے اجلاس میں چیئرمین نور عالم خان نے
PSF में गैर कानूनी तकर्रियों पर 7 रोज में तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की। इजलास में पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेज और साइंस और टेक्नोलॉजी की ऑडिट रिपोर्ट का भी जायजा लिया गया। चेयरमैन रुयत हिलाल कमेटी और बादशाही मस्जिद के खतीब मौलाना अब्दुल कबीर आज़ाद ने कहा है कि आलम इस्लाम की अजीम शख्सियत और दुनिया में अमन के सफ़ीर खतीब व इमाम हज डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ईसा बादशाही मस्जिद लाहौर में जुम्मे का खुतबा देंगे। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इमाम मस्जिद के दौरे से पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम होंगे। हमेशा हमने अर्दल हरमैन और हरमैन शरीफैन से आने वाली शख्सियात जो यहाँ आई हैं उनका इस्तेमाल कर उनको बताया है कि हमारा हरमैन के साथ रिश्ता क्या है और हरमैन से हम कितनी मोहब्बत करते हैं और हरमैन शरीफैन हमारे ईमान का जो है वो हिस्सा है। सूबा सिंध में डेंगू के केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो गया है। शहर कायद में वबा से मजीद एक शख्स जाम बहक हो गया। कराची में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 242 अफराद, हैदराबाद डिवीजन में 53, मीरपुर खास डिवीजन 10, सखर डिवीजन में 5 अफराद डेंगू का शिकार हुए। मजमूई तौर पर सूबे भर में 315 अफराद डेंगू से मुतासिर हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में मजीद 373 अफराद में डेंगू वायरस की तस्दीक हुई है। सूबे में डेंगू वायरस के एक्टिव केसेज की तादाद 2542 हो गई है। नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताएं कि सेंटर फॉर एरोस्पेस एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ के ज़ेर एहतमाम दूसरी 2 रोज़ा ग्लोबल स्ट्रेटेजिक थ्रेट एंड रिस्पांस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस 19 अक्टूबर से इस्लामाबाद में शुरू होगी। मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए रिटायर्ड एयर मार्शल इशफाक ने बताया कि कॉन्फ्रेंस में एरोस्पेस शोबे में आलमी स्ट्रेटेजिक माहौल में कौमी सलामती को दरपेश मुख्तलिफ उभरते हुए चैलेंजेस से नबर्द आजमा होने के लिए आलमी माहिरीन अपना मुकालाजात पेश करेंगे। कॉन्फ्रेंस में कनाडा, चीन, जर्मनी, लिटविया, न्यूजीलैंड, अमरीका और बरतानिया के वफूद शिरकत करेंगे। इलेक्शन कमीशन बलोचिस्तान ने सूबे में 100 साल और जायद उम्र के वोटर्स की घर घर जाकर तस्दीक का काम मुकम्मल कर लिया है। कोयटा से रिपोर्ट कर रही हैं वकार अहमद। अब तक की हतमी लिस्ट के मुताबिक बलूचिस्तान के 50,90,000 रजिस्टर्ड वोटर्स में से 2,479 ऐसे वोटर्स भी हैं जिनकी उम्रें 100 साल या 100 साल से जायद हैं। इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान ये हमेशा कोशिश करता रहता है कि जो हमारी इंतखाबी फरिश्ते हैं वो गलतियों से पाक हों। हमने नादरा को लिखा कि हमें ऐसे अफराद की लिस्ट दी जाए जिनकी उम्र 100 या 100 से अबव है। तो जब उन्होंने वो लिस्ट में मुहैया की तो वो बलूचिस्तान से 4012 वोट थे। तो फिर हमने अपने जो वेरीफाइंग स्टाफ था उनको हमने ये डेटा दे के हमें कहा कि जाके उनके घरों पे जाएं और मालूमात करें कि आया इनमें से ये मौजूद हैं या नहीं है। हमें पता चला कि इसमें से 1533 जो हैं वो फौत हो चुके हैं। 100 साल से जायद उम्र के 651 वोटर्स कोयटा से, 198 पशिन से, 175 का ताल्लुक चमन से, 143 केज, 135 लोराराय और 124 का ताल्लुक नसीराबाद से है। मस्तूम के एक वोटर की उम्र 120 साल से भी जायद है। बलूचिस्तान के 8 डिवीजन और 34 अजला में वोटर लिस्ट की तैयारी के लिए डोर टू डोर वेरिफिकेशन की गई। वकार अहमद, PTV न्यूज, कोयटा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि जनूबी इलाकों में गर्म रहेगा। ताहम इस दौरान बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत तुरबत और मिट्टी में 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं हमद अनीस। पाकिस्तान में मलेशिया के हाई कमिश्नर फैसल अहमद के एजाज़ में इस्लामाबाद में अलविदाई गोल्फ इवेंट का इनेकाद किया गया। इवेंट में मुख्तलिफ ममालिक के सफ़रा, गोल्फर्स और सिफारती एहलकारों ने शिरकत की। सफ़ीरों ने गोल्फ कोर्स पर मुख्तलिफ शॉट्स खेली और लुत्फ़अंदोज़ हुए। उन्होंने मलेशिया के हाई कमिश्नर की पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात के लिए खिदमात को सराहा। इस मौके पर डैडी फैसल अहमद ने कहा कि पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मज़ीद ताउन के बेहतरीन मौक़े मौजूद हैं।
Pakistan is a very nice country and people are very hospitable and friendly. I'm very happy that the relationship between Malaysia and Pakistan is going very strong. सरफरंगा गोल डेजर्ट जीप रैली का मेला सजने को तैयार है। रैली जुम्मे से शुरू होगी। रैली के मुनासबत से शिगर से फ्री स्टाइल पोलो मुकाबले जारी हैं। तफसील गुलजार शिगरी से। सरफरंगा रैली 14 अक्टूबर से सरफरंगा शिगर में शुरू हो रही है, जिसमें खवातीन समेत 100 से ज्यादा रेसर शिरकत कर रहे हैं। जीप रैली ट्रैक को बढ़ाकर 75 किलोमीटर कर दिया गया है। इवेंट में खेलों के साथ साथ सकाफती रक्स भी पेश किया जाएगा। जीप रैली के सिलसिले में अमाचा पोलो ग्राउंड में पोलो के मैचेस जारी हैं। मैचेस में शिगर और गांछे की टीमों ने कामयाबी हासिल की। गुलजार शिगरी, पीटीवी न्यूज़, शिगर, बल्तिस्तान। दौरा पाकिस्तान के लिए इंग्लैंड ने 15 रुकनी टेस्ट स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। इंग्लिश बोर्ड के मुताबिक बेन स्टोक्स टीम की क़यादत करेंगे। लियोम लिविंगस्टोन और विल जैक को स्क्वाड में शामिल किया गया है। एलेक्स लीस और मैथ्यू पॉट्स को ड्रॉप किया गया है। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 3 टेस्ट मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज दिसंबर में शेड्यूल है। पहला टेस्ट 1 दिसंबर से रावलपिंडी में शुरू होगा। दूसरा टेस्ट 9 दिसंबर से मुल्तान, जबकि तीसरा मैच 17 दिसंबर से कराची में खेला जाएगा। खेलों से इतना ही। अब आपके लिए चलते हैं मेन डेस्क की तरफ। शुक्रिया अनीस। नाज़रीन, के साथ ही खबरों का सिलसिला मुकम्मल हुआ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद किसी भी खबर या अपडेट के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन।